بالليل بس كده بعد 10. شو عم تصبر سماش كيرو تاكل نبرايك سلا بوارد هنو برا بوارد چل نو برا تیرے باپ بوت تیرے باپ نے بوت تیرے باپ بوارد ہے تیری ماں تو میرے پاس بھول گیا کیا 500 روپے لے جاتی فقیر بچہ آ گئے فقیر ایسا فقیر بچہ بھائی تو ہے کرے بھائی تو ہے کرے یہ سالے کیا کر رہے تیری رو رو تیری ویڈیو بھیجو گرین گرین کو سالے تیری ویڈیو بھیجو سالے خود بھول جائے اوہ وہاں مار دے گی آئی شو ہلو ارے صبح پال دے کے کیا کرے گا یار سوئے گا نا آرام سے کیا کیا رکھنا ہوگا اے کل بات کیا ہیڈ شوٹ پیچھے پیچھے سے آ گیا جھائی بن گیا جھاٹ جھائی بن گیا کیا کر رہے سالا ابھی سالا مکے سے مار رہا ہے میرے کو منٹ ابھی میں دیکھا سالا یہ بندہ گھوم کے آگے پورا میں ہے کدھر سالا ہے کہاں تو تیرے ساتھ میں چلے گا بھائی پھر بھی جیت پائے گی بھائی میرے کو بس ٹریک نہیں گروا رہی بالکل بھی یہ ساتھ کیا بھائی جلدی چل جلدی چل سارا میرے کو بس ٹریک نہیں گروا نہیں جلدی چل کھیلنا پڑے گا اچھا سے نہیں ادھر کہ میں بات کیا تھا یہ ساتھ میں کھیلے گی ارے کہا بھیا گرین والوں کو پیسے کھلایا تھا میں سالا رینک بڑھا دی ارے سال 1 کروڑ روپے مانگ رہے تھے بتاؤ گولڈ کے مین والے بیٹے تو وہ دیتے پیسے میں لے کھا دیا ارے سر گھوم گھوم کے تو میں بھی ضرور ان کی بجانے First blood. भाई तुम मेरे साथ घूम घूम कर जाओ साले मेरे साथ चलना तो मार तो दिया है क्या कुछ क्या है कुछ क्या है क्या अरे ये हम पिच है ना यार साले कुछ है नहीं वो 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 मर जाओ फालतू پتہ نہیں سالا مار لو کوئی نہ کوئی تو آئی جائے جنہیں گریل بات میں بھائی صاحب بھائی بڑا ہی نے گھاس نہیں پایا بچے گیا نا بھائی نے بچا دینا بس سن صبح صبح ہو گیا آکاش صبح آکاش جائے گا آکاش آکاش میرے کو ملا تھا جب تو اندر گیا تھا نا نیا نمبر فون مار دو تیرے بھائی والے نمبر پہ آ جائے گی ارے ٹھیک ہے پھر آئے گا تو آئے گا سر پاگل ہے کیا فوج کو کل لے لو
Double kill.